जन्नत के पत्ते, लानत हो तुम सब पर। वो झुंझला कर उठी और लैपटॉप एक तरफ रखा। फॉर्म शुभांशी को जा चुका था और उसका पहला ही तासुर कितना बुरा पड़ा होगा वो जानती थी। उसकी पैकिंग अभी मुकम्मल नहीं हुई थी। उसने एक निगाह खुले सूटकेसेस और बिखरी अशिया पे डाली, फिर कुछ सोचकर बाहर आई। लाउंज खाली था। हया ने टेलीफोन स्टैंड पर रखी डायरी उठाई और सफ़े पलटने लगी। उसके सफ़े पर 4 सतूर में सबीन पप्पो के घर का पता और एक फ़ोन नंबर लिखा था। उसने वो सफ़ा फाड़ा और तह करके मुट्ठी में दबा लिया। एक दफ़ा जहान सिकंदर उसे मिल जाए, फिर वो उन बीते माह साल का हिसाब ज़रूर लेगी। वो वापस बेड पर आकर बैठ गई और सामने लैपटॉप पे खुले पड़े मेल बॉक्स को देखा। वहाँ अब एक नई ईमेल का निशान जगमगा रहा था, नेशनल रिस्पॉन्स सेंटर फॉर साइबर क्राइम। उसने कदरे उलझकर उस ईमेल को देखा और खोला। भला अब साइबर क्राइम वाले उससे क्यों रब्ता कर रहे थे? सफ़ा खुल गया और वो जैसे जैसे पढ़ती गई उसकी आंखें हैरत से फैलती गई। ईमेल साइबर क्राइम सेल से हया की ईमेल के जवाब में आई थी, जो चंद रोज़ कबल उसने बतौर शिकायत भेजी थी और जिसमें उसने वीडियो का जिक्र किया था। अब उसके जवाब में हेल्प डेस्क ऑफिसर ने उसको एक बाकायदा कंप्लेंट फॉर्म भेजा था, जिसको भरने के साथ साथ उसे अपना फ़ोन नंबर, घर का पता, शनाख्ती कार्ड नंबर वगैरह लिख कर भेजने थे। ये फॉर्म FIR के मुतरादिफ था, सो तमाम तफसीलात ज़रूरी थीं। वो यकटिक इस फॉर्म को देखेगी। अगर साइबर क्राइम सेल ने उसे अब जवाब दिया था, तो वो प्राइवेट नंबर से आने वाली कॉल, वो मेजर अहमद का ऑफिस, वो सब क्या था? क्या उसे बेवकूफ़ बनाया गया था? क्या वाकई वो असली मेजर था या? मगर उसके पास इस वीडियो को मुकम्मल तौर पर इंटरनेट से हटवाने की ताकत और असर रसूख कैसे आया? वो उलझते जहन के साथ जल्दी जल्दी जवाब टाइप करने लगी। उसे साइबर क्राइम सेल को मुख्तसर अल्फाज में ये यकीन दहानी करवानी थी कि वो वीडियो अब हट चुकी है और वो अपनी शिकायत वापस ले रही है। उसे अब फौरी तौर पर उन खुफिया एजेंसी वालों से पीछा छुड़ाना था। मेल लिखकर उसने सेंड को दबाया और पुरसोच निगाहों से स्क्रीन देखे गई। मेजर अहमद का ताल्लुक साइबर क्राइम से नहीं था, इस बात का उसको यकीन हो चला था। एयरपोर्ट पर डीजे बुरी तरह रो रही थी। उसके वालिदैन उसके साथ खड़े उसे तसल्ली दे रहे थे। हया कुछ देर उसे चुप करवाने की कोशिश करती रही, फिर मायूस होकर कदरे फासले पर जा खड़ी हुई और जैकेट की जेबों में हाथ डाले बड़े सुकून से डीजे को रोते देखती रही। आज उसने शलवार कमीज पे स्याह जैकेट पहन रखी थी और दुपट्टा मफलर की तरह गर्दन से लपेटा था। बस आज आखिरी रोज़ था, फिर तुर्की में अपनी मर्ज़ी का लिबास पहनेगी और अपनी मर्ज़ी से अकेली हर जगह घूमेगी, बिना रोक टोक, बिना ताया फुरकान या अब्बा की डांट के खौफ से। इस वक्त रात के 11:30 बजे थे और उनकी फ़्लाइट अगली सुबह 4 बजे की थी। कितना रोती है ये, तुम ख्याल रखना इसका। सलमान साहब को डीजे के मुसलसल रोने पे कोफ्त होने लगी थी। जब तक वो वापस हुए डीजे रोए जा रही थी। उसके आंसू तब थमे जब इत्तेहाद एयरलाइंस की वो पाकिस्तानी निजात ऑफिसर उनके पास आई और बहुत शाइस्तगी से उनको मुखातिब किया। मैडम, आप लोग प्लीज़ अपने डॉक्यूमेंट्स और लैपटॉप सूटकेस से निकाल कर हैंड कैरी में रख लें, ताकि अगर आपका सामान गुम भी हो जाए तो कम से कम डॉक्यूमेंट्स महफूज रहें। एवं ही सामान गुम हो जाए? हथेली की पूंछ से आंसू साफ करके डीजे गुस्से से बोली। वो सारा रोना भूल गई थी। हम हैंड कैरी में इतना बोझ नहीं उठा सकते मैम, यही बेहतर है, क्योंकि बाज़ औक़ात सामान गुम भी हो जाया करता है। कहीं ये ना हो कि आपके बाद अज़ां किसी मसले से दो चार हों। वो इस तुर्क एयरलाइन में काम करने वाली एक पाकिस्तानी लड़की थी और उसकी पहली दफ़ा बैनुल अक़वामी फ़्लाइट लेने के पेश नज़र कह रही थी। और हया मान भी जाती
مگر ڈی جے اڑ گئی۔ ہرگز نہیں، ہم نے اتنا بھاری ہینڈ کیری نہیں اٹھانا، پلین میں آپ کو نہیں اٹھانا پڑے گا۔ آفیسر کی شائستگی برہمی میں بدلنے لگی۔ پلین میں جانے تک تو اٹھانا ہی پڑے گا، پھر تو ترکی میں آپ پر اللہ ہی رحم کرے۔ وہ پیر پٹکتی چلی گئی تو ڈی جے نے اپنی متورم آنکھوں اور فاتحانہ مسکراہٹ کے ساتھ حیا کو دیکھا اور انگلی سے اینک پیچھے کی۔ انسان کو کوئی چیز نہیں ہرا سکتی جب تک وہ خود نہ ہار مان لے۔ حیا بے اختیار ہنس دی، اسے ڈی جے اچھی لگی تھی۔ فلائٹ میں ان دونوں کی نشستیں ایک ہی قطار میں تھیں۔ درمیانی راستے کے دائیں طرف جڑی 3 نشستوں میں سے کھڑکی کے ساتھ والی حیا کو ملی اور راستے والی نشست ڈی جے کو۔ درمیانی نشست خالی تھی۔ کیا ہی مزہ آ جائے حیا اگر اس سیٹ پہ کوئی ہینڈسم اور چارمنگ سا لڑکا آ کر۔ ڈی جے کی بات ادھوری رہ گئی۔ ایک بھاری بھرکم سے پاکستانی صاحب جو اپنے ٹاپس میں بے حد پھنسے پھنسے لگ رہے تھے، اطمینان سے چلتے ہوئے آئے اور دھڑم سے ان دونوں کے درمیان بیٹھ گئے۔ حیا غیر آرام دہ محسوس کر کے مزید کھڑکی کی طرف کھسک گئی اور ختیجہ مخالف سمت۔ مجھے عثمان شبیر کہتے ہیں، شیخ عثمان شبیر۔ اپنی بھاری آواز میں وہ خوش دلی سے گویا ہوئے۔ نائس۔ حیا بظاہر اپنے چھوٹے سے گولڈن کلچ کو کھول کر کچھ تلاش کرنے لگی۔ یہ وہی کلچ تھا جو داور بھائی کی مہندی پر اس نے گولڈن لہنگی کے ساتھ لیا تھا۔ گڈ۔ ڈی جے نے میگزین اٹھا کر چہرے کے سامنے پھیلا لیا۔ میں ترکی سے آیا ہوں، دراصل وہیں رہائش پذیر ہوں، میری بیوی اور بیٹا بھی وہیں رہتے ہیں۔ حیا مزید اپنے پرس میں جھک گئی اور ڈی جے نے میگزین چہرے کے اتنا قریب کر لیا کہ اس کی ناک صفات کو چھونے لگی۔ مگر وہ میرا بیٹا نہیں ہے۔ جانتی ہو وہ کس کا بیٹا ہے؟ مزید نظر انداز کرنا بیکار تھا۔ حیا نے رخ عثمان شبیر کی طرف موڑ لیا اور ڈی جے نے بیزاری سے میگزین نیچے کر لیا۔ آپ بتائیں کس کا بیٹا ہے وہ؟ عثمان شبیر کو شاید برسوں سے کسی سامع کی تلاش تھی۔ وہ اپنی داستان حیا کو فوراً ہی شروع کر بیٹھے۔ ڈی جے مسلسل جمائیاں روک رہی تھی اور حیا متلی محسوس کر رہی تھی۔ وہ کل صبح کی جاگی ہوئی تھی اور اب اس صبح کے 4:30 بج رہے تھے۔ اوپر سے جہاز کا سفر۔ اس نے ڈی جے کے سامنے ظاہر نہیں کیا تھا کہ وہ پہلی بار جہاز میں بیٹھ رہی تھی۔ آخر ڈی جے کیا سوچتی کہ کیسی لڑکی ہے، کبھی ہوائی سفر نہیں کیا اس نے۔ اب کیا بتاتی کہ کبھی ایسی صورت ہی نہیں بن سکی۔ اس سب پر مستزاد ان صاحب کی المناک داستان، جو مختصر کچھ ایسی تھی کہ وہ اور ان کی بیگم عرصہ 30 سال سے ترکی میں رہائش پذیر تھے۔ چونکہ اولاد نہیں تھی اس لیے انہوں نے عثمان صاحب کے ایک کزن کا بیٹا گود لیا تھا۔ وہ بیٹا بیجا لاڈ پیار سے خاصا بگڑ چکا تھا، سو اس صورتحال کو سنوارنے کے لیے انہی کے گاؤں میں رہائش پذیر اپنی بھانجی سے اس کا رشتہ طے کر دیا تھا، جس پہ 8ویں فیل بانجی صاحبہ بہت خوش اور بیٹا بہت ناراض تھا، اور اس سے بیشتر کہ وہ اپنی پاکستان آمد کی وجہ بیان کرتے مینیو کارڈ آ گئے تھے۔ وہ دونوں پھر سے تازہ دم ہو گئیں۔ مینیو پہ کچھ نام جانے پہچانے اور کچھ اردو سے ملتے جلتے تھے، جیرا آلو، سبز کٹلس، پنیر جلفریزی، سادہ پراٹھا، تیکھی بریانی وغیرہ۔ حیا نے ڈی جے کی طرف سوالیہ نگاہوں سے دیکھا۔ درمیان میں موجود بھاری بھرکم دیوار کے باعث وہ آگے ہو کر بیٹھی تھی۔ کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیا منگوائیں۔ ٹرکش فوڈ زبردست ہوتا ہے اور ترک لوگ کھانے کے بہت شوقین ہوتے ہیں۔ میں بتاتا ہوں کہ کیا منگواؤ۔ دونوں نے ایک دوسرے کو دیکھا اور پھر متذبذب سی حیا نے ہتھیار ڈال دیے۔ بہت بہتر، بتائیے۔ وہ گہری سانس لے کر پیچھے ہو کر بیٹھ گئی۔ پہلے تو سیاڈیٹ سمک منگواتے ہیں۔ یہ روایتی ترک چاول ہیں، سفید مچھلی، فرائیڈ پیاز اور کاج کے ساتھ مشروم اینڈ چیز آملیٹ، جیرا آلو۔ وہ بہت اعتماد سے آرڈر لکھواتے گئے، مگر جب کھانا آیا تو حیا کا دل خراب ہونے لگا۔
کھانے کی خوشبو سونگھ کر ہی جی متلانے لگا تھا۔ عثمان شبیر بڑے بڑے لقمے لیتے مزے سے کھا رہے تھے۔ ڈی جے بمشکل ایک چمچ لے کر ہی دھوری ہو گئی۔ حیا بھی بد مزہ ہو گئی تھی۔ اتنا پھیکا سالن اس نے آج تک نہیں کھایا تھا۔ بمشکل چکھ کر انہوں نے برتن پرے کر دیے۔ عثمان شبیر ابھی تک پوری دل جمعی کے ساتھ کھا رہے تھے۔ عجیب سی خوشبوئیں ان کے نتنوں میں گھس رہی تھیں۔ اگر یہی ترک فوڈ تھا تو اسے لگا وہ ترکی میں 5 ماہ بھوکی رہے گی۔ ایسا جی تو اس کا ڈائیو بس میں بھی نہیں متلاتا تھا جیسے ادھر ہو رہا تھا۔ وہ چہرے پر دوپٹہ رکھ کر سو گئی۔